अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम द रिव्यू कामरान यूसुफ और शहबाज राना के साथ। नाजरीन, आज 27 फरवरी है और आज से ठीक 2 साल पहले पाकिस्तान और भारत ऑलमोस्ट जंग के दहाने पर थे और उसकी वजह यह है कि पुलवामा हमले के बाद 26 फरवरी 2019 को भारत ने 1971 के बाद पहली दफ़ा जो अपने जंगी जहाज़ हैं वो पाकिस्तान भेजे और उसके बाद उन्होंने एक प्रोपेगेंडा किया कि उन्होंने कुछ 250 के करीब पाकिस्तान के अंदर बालाकोट के करीब दहशतगर्दों को मार दिया है। 2 के बाद में वो तमाम जो दावे बिल्कुल झूठे साबित हुए और 26 फरवरी 2019 की रात और सुबह तक जो 27 फरवरी थी, पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की जो अवाम है उसमें बहुत गम और गुस्सा पाया जाता था कि किस तरीके से जो भारत के जंगी तैयारे हैं वो रात की खामोशी में पाकिस्तान में आए और कार्रवाई करके चले गए और पाकिस्तान ने कुछ जवाब ना दिया। तो जाहिर है कि पाकिस्तान की जो उस वक्त की सियासी और अस्करी क़यादत थी उनके ऊपर बहुत दबाव था, लेकिन 27 फरवरी को पाकिस्तान ने वो हिसाब बराबर किया जब पाकिस्तान ने एक जवाबी हमला किया जिसके नतीजे में ना सिर्फ जो भारत का जंगी तैयारा है उसको गिराया गया, बल्कि जो उनके पायलट हैं विंग कमांडर अभिनंदन उनको भी गिरफ्तार किया गया, जिसकी वजह से जो नैरेटिव है पूरी दुनिया में वो बिल्कुल बदल गया। और शहबाज, जो भारत एक न्यू नैरेटिव सेट करना चाहता था कि वो कोई भी कार्रवाई करेंगे और पाकिस्तान खामोशी से उसको बर्दाश्त कर लेगा, वो नैरेटिव या वो न्यू नॉर्मल जो है वो सेट नहीं कर पाए और एक बहुत बड़े क्राइसिस से मेरे ख्याल में फिर जो जनूबी एशिया है बल्कि पूरी दुनिया जो है वो बच गई। कामरान, इस तरह के जो वाक़यात होते हैं ना, ये अक़वाम की जो तारीखें होती है उसमें बहुत अहम होते हैं। 27 फरवरी वैसे आपको भी मुबारक हो कि आपने कौम का भरपूर दफा किया उस वक्त, लेकिन अमन जो है ना उसकी ख्वाहिश होनी चाहिए। आज भी जो कल का वाक़या हुआ उसके बाद हम अमन की बात करें, इसके हवाले से आपके पास खबर भी है लेकिन उसके साथ मेरे ख्याल में ये जानना भी ज़रूरी है कि ये जब 27 फरवरी को हम कितना क्लोज थे जंग के, क्योंकि 2 रोज़ के बाद क्योंकि अब 2 साल हो गए हैं तो शायद वो ऑफ द रिकॉर्ड ब्रीफिंग थी तो उसे डी क्लासीफाई कर देना चाहिए। जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है, एक इंतहाई जो अहम सिक्योरिटी के हुकाम थे उन्होंने चंद लोगों के लिए ब्रीफिंग की जिसमें उन्होंने ये बताया कि अगर भारत, ये आप कब की बात कर रहे हैं? ये 27 फरवरी 2019 को जो वाक़या हुआ उसके 2 रोज़ बाद एक ब्रीफिंग का एहतमाम किया गया, कुछ जर्नलिस्टों को बुलाया गया और उसमें यह बताया गया कि अगर 27 फरवरी को जब पाकिस्तान ने जवाबी हमला किया, उनके पायलट को गिरफ्तार किया, उनका जहाज़ गिराया, अगर भारत वहाँ पर डी एस्केलेट ना करता, मतलब एस्केलेशन लैडर को बढ़ाता, मतलब मज़ीद कार्रवाई करता, तो उसके बाद जो स्टेप था उनका ये कहना, ये उनके अल्फाज हैं कि हम फिर न्यूक्लियर जंग के करीब होते, क्योंकि एस्केलेशन लैडर जो है वो फिर बढ़ जाता और पाकिस्तान की ख्वाहिश थी कि वहीं पर वो जो सारा सिलसिला है वो ख़त्म हो जाए और कुछ रियलिटीज़ भी बताएं कि जो पाकिस्तान की मईशत और ओवरऑल हम जंग अफोर्ड भी नहीं कर सकते। ये 2 साल गुजर गए हैं तो इसलिए मैं डी क्लासीफाई कर रहा हूँ और इसलिए जो अब आपने बात की ना कि 2 साल पहले अगर हम जंग की बात कर रहे थे तो 2 साल के बाद आज एक दफ़ा फिर बात हो रही है कि शायद दोनों मुल्कों के दरमियान अमन हो सकता है। और वो अमन मेरे ख्याल में हमने 2 रोज़ पहले भी जो 25 फरवरी को जो एक आम डेवलपमेंट हुई कि दोनों मुल्कों ने जंगबंदी का ऐलान किया और बहुत से लोगों के लिए शायद ये आउट ऑफ द ब्लू डेवलपमेंट थी, लेकिन कल भी जिस तरह से हमने जिक्र किया ये आउट ऑफ द ब्लू नहीं थी। शायद गुज़श्ता कई माह से आप उसे खामोश सिफारतकारी कहें, बैक चैनल्स कहें, उस पर दोनों मुल्कों के दरमियान राबते थे और अब हम आपके साथ ये एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन भी शेयर कर रहे हैं कि ना सिर्फ दोनों मुल्कों ने लाइन ऑफ कंट्रोल और इंटरनेशनल बॉर्डर पर जंगबंदी का फैसला किया है, बल्कि जो इनकी बयानबाजी है दोनों मुल्कों के दरमियान गुज़श्ता 2 सालों में हमने देखा उसमें बहुत तेज़ी आई। तो अब दोनों ममालिक ने यह फैसला किया है कि माहौल को साजगार बनाने के लिए सरकारी सतह पर दोनों ममालिक कोशिश करेंगे कि वो एक दूसरे के खिलाफ जो बयानबाजी है उसकी शिद्दत में कमी लाएं। और इस हवाले से जो सबसे अहम जो भारत की तरफ से एक मूव किया गया, दरख्वास्त की गई कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो गुज़श्ता 2 सालों में भारत के वज़ीर-ए-आज़म को कभी हिटलर से तशबीह देते थे, कभी उन्हें फाशिस्ट कहते थे, कभी उन्हें हिंदुत्वा के पैरोकार कहते थे और उन्होंने बहुत ज़ाती हमले किए वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी पर। लेकिन भारत ने पाकिस्तान से दरख्वास्त की कि अगर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान नरेंद्र मोदी पर ज़ाती हमले करना छोड़ दें तो दोनों ममालिक के दरमियान जो री एंगेजमेंट है उसके लिए सोचा जा सकता है। और फिर उसी तरह से हुआ कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने और पाकिस्तान ने भारत की ये दरख्वास्त जो हमारे ज़राए बता रहे हैं वो मान ली। और अब अगर आप देखते हैं कि 17 जनवरी के बाद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कोई ज़ाती बयान जो है वो मोदी या नरेंद्र मोदी के खिलाफ वो नहीं दे रहे। और उसके साथ साथ ये क्यों हुआ
کیونکہ بھارت نے جو بیک چینلز کے ذریعے یہ بھی انڈیکیشن دی ہے کہ وہ مسئلہ کشمیر سمیت تمام جو معاملات ہیں اس پر بات چیت کرنے کے لیے پاکستان سے تیار ہے. اور 25 فروری کی سٹیٹمنٹ ہے, اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں تو اس میں کہا گیا ہے کہ دونوں ممالک امن کے لیے جو کور انٹرسٹ اور کور کنسرنز ہیں دونوں ممالک کے, ان پر بات چیت کرنے کے لیے تیار, اور پاکستان کا کور ایشو کشمیر ہے. اور ایک سوال جو کل بھی ہم نے ذکر کیا کہ کشمیر پر تو پاکستان نے ایک موقف اپنا رکھا ہے کہ جب تک 5 اگست 2019 کی جو حیثیت ہے وہ بحال نہیں ہوتی ہم مذاکرات نہیں کریں گے. اور آج وزیراعظم عمران خان نے اپنے ٹویٹ میں بھی اسی کا ذکر کیا کہ ماحول سازگار بنانا ہے بھارت نے مزید پیش رفت کے لیے. تو ایک جو بات ہو رہی ہے کہ بھارت کی حکومت شاید خود ان کے لیے پولیٹیکلی سوسائڈل ہو کہ وہ سارا فیصلہ ریورس کریں. آپ یاد رکھیں کہ اس وقت سپریم کورٹ کے اندر بہت ساری پٹیشنز بھارتی سپریم کورٹ کے اندر اس آرٹیکل 370 کا جو اقدام ہے اس کے خلاف موجود ہیں. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جس طرح پاکستان میں نظریہ ضرورت کا استعمال ہوتا ہے, بھارت بھی اس سے کوئی مبرہ نہیں ہے. بابری مسجد کا فیصلہ آپ کے سامنے ہے. تو میں یہ جو کہنے لگا ہوں کہ یہ امکان موجود ہے کہ کیا پتہ بھارتی سپریم کورٹ آرٹیکل 370 کا جو ایبروگیٹ کیا تھا اس اقدام کو کالعدم قرار دے دے اور کشمیر کی جو خصوصی حیثیت ہے اس کو بحال کر دے. اور اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ جو ایک فیس سیونگ پاکستان کو بھی مل جائے گی اور بھارت کی جو حکومت ہے اس کے اوپر بھی تنقید نہیں ہوگی. تو اس پر ہمیں نظر رکھنے کی ضرورت ہے کہ آئندہ آنے والے ہفتوں میں بھارتی سپریم کورٹ کیا ان پٹیشنز کو اٹھائے گی. تو اس ٹاپک کو کنکلوڈ کرتے ہوئے جو اچھی بات تھی پاک فضائیہ کے بر وقت اقدام کی وجہ سے نہ صرف قوم کا جو ایک مورال ڈاؤن تھا وہ مورال اپ ہوا, اور پاکستان نے اس واقعے کو ایک بہت ہی پازیٹیو اور وکٹوریس نوٹ کے اوپر اس کو ختم کیا. ایک خبر آپ کے پاس, ایک چھوٹی سی خبر میرے پاس بھی اسی لحاظ سے, کامران اگر دونوں ممالک کے درمیان تعلقات نارمل ہو جاتے ہیں تو اس کے کتنے فوائد ہو سکتے ہیں. ہم صرف چھوٹی سی چیز سے اندازہ لگا لیں کہ وہ جو پیسہ جو پاکستان اور بھارت دونوں جنگ کی تیاری کرنے میں لگا دیتے ہیں, اپنے آپ کو نیوکلیئر اکوپ رکھنے کے لیے لگا دیتے ہیں, وہ پیسہ عوام کی فلاح و بہبود غربت کو ختم کرنے کے لیے لگا سکتے ہیں. اور اس کی سب سے بڑی مثال چین ہے. لیکن چین کی مثال سے کے اوپر آنے سے پہلے اگر آپ لوگ تھوڑا سا اور دفاع کے لوگ کام اچھا کر لیں, آپ کی فورن پالیسی تھوڑی سی اور کام ہو جائے, تو ہماری جو باہمی تجارت ہے نا اس کا اتنا زیادہ سکوپ ہے کیونکہ دونوں ممالک کے پاس ایسی چیزیں ہیں جو ایک دوسرے کے ساتھ ٹریڈ کر سکتے ہیں. زیادہ تر آپ کی ایک مہنگائی کا بھی ایک فیکٹر ہوتا ہے, اور دوسرا آپ کی صنعت کی ترقی کے لیے بہت ضروری ہے. ایک مثال ہے کہ پاکستان میں اس سال کاٹن کی جو کپاس کی بہت زیادہ شارٹیج ہے, تو اس شارٹیج کو پورا کرنے کے لیے چونکہ ہم نے بھارت سے درآمد کے اوپر یا کسی قسم بھی تجارت کے اوپر ہم نے پابندی لگائی ہوئی ہے, تو ہم برازیل سے امریکہ سے کاٹن امپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں. میرے سورسز میں یہ بتا رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے اگلے ہفتے حکومت پاکستان اس تجویز کو اپروو کر دے کہ بھارت سے آپ کپاس درآمد کر سکتے ہیں. تو اگر بھارت سے کپاس آتی ہے تو اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ نے امریکہ سے کپاس منگوانی ہے تو 30 دن سے 45 دن لگتے ہیں, اس کی جو فریٹ کاسٹ ہے وہ ڈبل ہو جاتی ہے. بھارت آپ کا کراس دا بارڈر ہے, واگا بارڈر سے بائی لینڈ روٹ آپ منگوا سکتے, لیکن یہ حتمی فیصلہ نہیں ہے. میرے خیال میں یہ چیزیں آئسولیشن میں نہیں ہو رہی. ایک کامنٹ ضرور کرنا کہ ایک ورڈ آف کوشن کہ جو بھی ہے, ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ بھارت کے اندر یہ جو چینج آیا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی ایک اسٹریٹجک کمپلشن ہے, کیونکہ چین کے ساتھ بے شک ان کا تھوڑی سی ڈس انگیجمنٹ ہوئی ہے, لیکن وہ لانگ ٹرم پہ ان کی کشیدگی دیکھ رہے ہیں. اور ایک ویو یہ ہے کہ شاید ان کو ایک نئی پوری کور کھڑی کرنی پڑے تاکہ وہ چین کے بارڈر کو سیکیور کر سکیں. تو شاید وہ ٹائم بائی کر رہے ہیں پاکستان کو ایک پیس اوور چر کر کے. تو پاکستان کو میرے خیال میں اس حوالے سے بھی مائنڈ فل ہونا چاہیے, یہ نہ ہو کہ پاکستان ایک دفعہ پھر دھوکہ کھا جائے. تو ہمیں یہ خدشہ, میں نے کل بھی اس کا اظہار کیا تھا, لیکن چونکہ ڈیفنس اور فارن پالیسی ایکسپرٹ آپ بہترین چیزوں کو جانتے ہیں. انڈیا کا ہمیشہ سے اس کی جو وہ چانکیا کی پالیسی نا فارن پالیسی وہ اس کو اڈاپٹ کیا ہوا کہ وہ دھوکہ دیتے ہیں, وقت آنے پہ اپنا ٹائم نکلواتے ہیں اور پھر وہ کام نکلواتے ہیں. میرے خیال میں جو ہم چین, انڈیا اور پاکستان کا ذکر کر رہے ہیں, جو ظاہر ایک مماثلت تو یہ کہ ایک ٹرائنگل بن رہی ہے, ٹینشنز ہیں, لیکن چین کو ایک کریڈٹ دینا چاہیے کہ پاکستان اور بھارت میں تو کیوں امن ضروری ہے, کیونکہ ہمارے یہاں غربت بھی ہے, بے روزگاری بھی ہے, لیکن چین آن دی ادر ہینڈ 1 ارب 40 کروڑ آبادی کا ملک, اور اب وہاں پر انتہائی جو غریب لوگ ہیں وہ نہیں رہے. اور یہ ایک کہہ رہے ہیں کہ انسانی معجزہ ہے, خود چین کے صدر نے اس کا اعلان کیا ہے. تو یہ میرے خیال میں بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. یہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ 2 دن پہلے اناؤنسمنٹ آئی ہے کہ بھارت میں جو باقی تقریباً 9 کروڑ افراد جو انتہائی غربت کی سطح سے نیچے رہتے چین میں جو 9 کروڑ کے قریب جو افراد تھے, 9 سے 10 کروڑ کے درمیان,
جو غربت کی انتہائی سطح سے نیچے رہ رہے تھے اس کو بھی آفیشیلی پریزیڈنٹ شی نے انہوں نے اناؤنس کیا کہ اب وہ بھی غربت کی لکیر سے باہر آ گئے ہیں, اب وہ انتہائی قریب نہیں رہے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, اور مطلب ایسا ملک جس کی آبادی 1 ارب اور 40 کروڑ ہو, اور اس نے گزشتہ کوئی 40 سالوں کے اندر 87 کروڑ افراد, اور یہ کوئی کہنا کوئی روپے کی بات نہیں ہوتی, افراد کی بات ہو رہی ہے, 87 کروڑ افراد کو غربت کی سطح سے انہوں نے اوپر اٹھایا اور ان کی ڈیولپمنٹ کی ہے. اور آفیشیلی وہاں پہ جو تھے تقریباً 1,28,000 دیہات تھے جو غربت کی وہ ان کی وہاں پہ کنڈیشنز تھی, وہ آفیشیلی وہاں پہ ختم ہو گئی. یہ کیوں ہوا ہے؟ کامران, یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے. جیسے ابھی ہم دفاع کی بات کر رہے تھے نا, کہ پاکستان کا جتنا بھی اس کا ریونیو ہے یا اس کا بجٹ جو ہے پاکستان کے سال کا, کوئی وفاقی بجٹ 7,100 ارب روپے کا, اس کا تقریباً 28%, 27 سے 28% ہمارا دفاع کے اوپر چلا جاتا ہے, جس میں آپ کی تنخواہیں بھی ہیں, آپ نے ملٹری ایکسپینشن کرنی ہوتی ہے, آپ کو ہارڈ ویئر چاہیے ہوتا ہے. ایکسپلیسٹ اور امپلیسٹ میں دونوں کو ملا کے بتا رہا ہوں. آفیشیلی جو اسٹیٹڈ بجٹ ہے وہ تقریباً 18 سے 20% ہمارا ہوتا ہے. تو یہ وہ پیسہ آپ کا اگر بچ نہیں سکتا تو کم از کم اس میں سے آدھا یا کچھ حصہ آپ وہاں سے نکال کے آپ غربت کم کرنے کے لیے یا ختم کرنے کے لیے اس کے اوپر لگا سکتے ہیں. ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ پاکستان, چین نے تو یہ کر لیا, اور چین نے کیوں کیا؟ لیکن اس سے پہلے اگر پاکستان کا ذکر کریں, یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ اس کا کتنا کو ریلیشن ہے کہ چائنا میں ویسے بھی یہ میریکل ہے. دیکھیں 1990 کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ 30 سال لگاتار ایوریج 10% ان کی معاشی گروتھ رہی, اور کچھ جو اعداد و شمار میرے پاس ہیں چونکا دینے والے ہیں کہ 2003 تک جو چین ہے وہ دنیا کی 6ٹھی بڑی معیشت تھی. 2004 میں انہوں نے فرانس کو ٹیک اوور کیا, 2005 میں انہوں نے یو کے کو ٹیک اوور کیا, 2006 میں وہ جرمنی سے آگے نکل گئے, اور 2009 میں انہوں نے جاپان کو پیچھے چھوڑ دیا, اور اب امریکہ کے بعد دنیا کی دوسری بڑی معیشت ہے اس وقت چین. اور یہ وہ میرے خیال میں جو میریکل ہے, وہ کہتے ہیں کہ راتوں رات یہ چیز چینج نہیں آئی. 30 سال سے وہ 40 سال کامران, 40 سال تو ان کو لگے, لیکن 30 سال جو ایوریج ان کی 10% گروتھ رہی, تو اس کے ثمرات آپ کو آنا شروع ہوئے. اور وہ گروتھ آپ کیسے اچیو کرتے ہیں؟ جب آپ کی پالیسیز میں کنسسٹنسی ہوتی ہے, اور پاکستان میں تو آپ کو پتہ ہے ماشاءاللہ پالیسی کنسسٹنسی, اور آپ کی خیر پاکستان میں تو اور بڑے مسائل ہوتے ہیں نا, کہ کہیں جب ترقی ہو رہی تھی تو کسی کو یہ چیز بھاتی نہیں ہے کہ یہ دوبارہ اقتدار میں واپس نہ آ جائیں. امپورٹنٹلی ناظرین, پاکستان کی اس وقت جو صورتحال ہے وہ کچھ ایسی ہے کہ ہم گزشتہ کچھ 6 سال سے یہ اعداد و شمار ہی نہیں دے سکے کہ پاکستان میں غریب افراد کتنے ہیں. آفیشیلی پاکستان کا جو پاورٹی نمبر ہے وہ 2015-16 کا ہے, اور اس وقت پاکستان میں جو غربت کی جو شرح تھی وہ 24.3% بتائی جاتی ہے. گزشتہ 3 سال کا آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو مہنگائی کی شرح وہ تقریباً وہ ڈبل ڈیجٹ میں رہی ہے, اور آپ کی جو گروتھ ہے اگر آپ پہلے سال پی ٹی آئی کا دیکھ لیں تو اس میں 1.9% تھی, دوسرے سال میں منفی 0.4% تھی. اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ کرونا وائرس کی وجہ سے پاکستان کی اکانومی کو ڈیمیج ہوا. لیکن اگر کرونا وائرس نہ بھی ہوتا تو تب بھی ہم 2% گروتھ کی بات کر رہے تھے. اور پاکستان میں اکانومسٹ کا یہ ماننا ہے کہ پاکستان کو مسلسل کم سے کم, جیسا بھی کامران بھی کہہ رہے تھے, 20 سے 30 سال آپ کو گرو کرنا ہے 6 سے 7% سالانہ. تو اگر 6 سے 7% سالانہ گرو کرو گے تو آپ غربت میں کمی لا سکتے ہو, آپ نئی نوکریاں پیدا کر سکتے ہو. لیکن ہمارے ملک کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم پچھلے 6 سال میں اس بات پہ اتفاق نہیں کر سکے کہ پاکستان میں غربت کی سطح ہے کتنی, 24% کا نمبر کس حد تک ریئلسٹک ہے. اب حکومت نے ایک کمیٹی اس کے اوپر بنائی ہوئی ہے, اور وہ جو کمیٹی ہے وہ اپنا کام کری, اس کی اگلی میٹنگ اگلے ہفتے بھی ہو رہی ہے. لیکن کیا وہ جو میتھڈالوجی ہے کمیٹی کی جس کے اوپر پاکستان کی غربت کا نمبر وہ نکالا جاتا ہے, کیا وہ میتھڈالوجی ٹھیک ہے؟ کیا کوئی سیاسی وجہ ہے کہ حکومت یہ جو نمبرز ہیں یہ اناؤنس نہیں کر رہی؟ اس کے اوپر ہم بات کریں گے ایک بریک کے بعد. پروگرام دی ریویو میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک سے پہلے ہم ذکر کر رہے تھے کہ چین جس کی آبادی 1 ارب 40 کروڑ ہے, اور باقاعدہ طور پر اب چین کے صدر نے وہاں پر اعلان کیا ہے کہ وہاں پہ کوئی بھی چینی باشندہ جو ہے وہ انتہائی غربت کی سطح ہے اس سے نیچے نہیں رہ رہا. یہ یقیناً میریکل ہے. پاکستان کی آبادی اگر دیکھیں تو لگ بھگ 22 کروڑ ہے, لیکن پاکستان میں ظاہر ہے کہ غربت ابھی موجود ہے. تو یہ پاکستان میں معجزہ کب ہوگا, اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ظفر الحسن الماس صاحب. یہ چیف پلاننگ کمیشن ہے اور ممبر پاورٹی کمیٹی بھی ہیں اور ترجمان بھی ہیں پلاننگ کمیشن کے. تو بہت شکریہ الماس صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو ہم بات کریں, ہمیں تو پہلے یہ پتہ ہونا چاہیے کہ پاکستان میں پاورٹی کا لیول ہے کیا. گزشتہ 2 سالوں سے سرکاری طور پر کوئی اعداد و شمار ہی نہیں آئے, وجہ کیا ہے اس کی؟ اس میں یہ کہ چونکہ 2017 میں سینسس ہو رہی تو سینسس ہوتی تو پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے سروے وہ سارے معطل ہو جاتے ہیں. تو 2018-19 کا سروے اب آ چکا ہے جو ہاؤس ہولڈ ہم انکم ایکسپینڈیچر,
सर्वे जिसको कहते हैं, जिसमें इनकम के और कंजम्पशन के, तो हम कंजम्पशन जो कि पॉवर्टी मेजर करते हैं उस पर गवर्नमेंट का एक है कि एक इंडिपेंडेंट कमेटी बनाती है जिसमें कुछ गवर्नमेंट के लोग होते हैं। अभी डॉक्टर आलिया खान की सरबराही में एक कमेटी बना दी गई है जो कि अभी काम कर रही है, काफ़ी काम कर लिया है। तो ऑफिशियल मैथोलॉजी के तहत अभी नंबर जो 2015-16 का आखिरी नंबर, और वो कोई 24.5% है पॉवर्टी का, और गालिब इम्कान है जो पाइड ने इस बारे में एक स्टडी की है और उसके मुताबिक तकरीबन 22% के अराउंड में पॉवर्टी आ चुकी है। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि जो 15-16 में 24.3% या 5% गुर्बत की शरह थी पाकिस्तान में, वो अब 18-19 का जो सर्वे है उसके मुताबिक वो कम होकर 22% आ गई है। ये अभी तक ऑफिशियल नंबर नहीं आया, ये पाइड की स्टडी को, और ये 2018-19 का डाटा है। ये 2018। अच्छा, इसमें जफर साहब, इसमें पिछले अगर आप 2 साल का अरसा देखते हैं ना, हम IMF के प्रोग्राम में थे, फिस्कल स्पेस हमारे पास नहीं थी, फिर कोरोना वायरस का मसला आया, तो आपकी जो GDP ग्रोथ थी वो बहुत ही कम रही है या नेगेटिव रही है पिछले साल, और जबकि इस अरसा में जो महंगाई की शरह थी वो तकरीबन डबल डिजिट में थी, 10% के आसपास रही है। तो आप क्या समझते हैं कि पिछले 2 से 3 साल के अरसा के दौरान पाकिस्तान में गुर्बत बड़ी होगी या कम होगी? क्योंकि जब इस तरह का नंबर आता है कि 24% थी और 22% पे शायद आ जाए, तो फिर अवाम में क्रेडिबिलिटी के क्वेश्चंस आ जाते हैं। नहीं, इसमें देखें, मेरे ख्याल सबसे जो ट्रांसपेरेंट स्टैटिस्टिक्स गवर्नमेंट की है, जो एक तो इंडिपेंडेंट कमेटी असेस करती है, फिर मैं खुद भी चीफ जब पॉवर्टी का था तो हमने वर्ल्ड बैंक के ताउन से तकरीबन एक क्लस्टर को 25-30 आदमियों का, जिसमें 4 प्रोविंसेस के लोग लिए गए, उनको ट्रेन किया गया कि पॉवर्टी कैसे एस्टिमेट करते हैं। इसका हाउस होल्ड की सतह का माइक्रो डेटा वेबसाइट पे अवेलेबल होता है, तो सारे रिसर्चर उसको पूरी तरह प्रोब करते हैं कि कौन सी चीज़ हो सकती है, कौन सी नहीं। और इसके अलावा बहुत से इंडिपेंडेंट हैं, जैसे कि इपरी ने को 2014 में एक सर्वे किया, शॉर्ट सर्वे कुछ डिस्ट्रिक्ट के लेके बहुत से लोग करते हैं, तो वो तकरीबन इसी डायरेक्शन को रिफ्लेक्ट करते हैं। पॉवर्टी जो कंजम्पशन के थ्रू मेजर होती है, इसमें बहुत से होते हैं कि गवर्नमेंट की कैश ग्रांट उसको इन्फ्लुएंस करती है, गवर्नमेंट की, अब जैसे कोविड में पॉवर्टी बढ़ने के खासे इम्कान थे, कोई 3-4 महीने बड़े संगीन गुजरे गरीब के लिए, लेकिन इस दौरान में गवर्नमेंट ने कैश ग्रांट की सूरत में उसकी बहुत ज़्यादा एक्सपेंड किया, तो उस कैश ग्रांट से जो है वो उनका जो कंजम्पशन लेवल गिर रहा था उसको बढ़ाने की कोशिश की। फिर इनफॉर्मली भी हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं इस पे कि हमारे यहाँ अभी जैसे एक कि फूड इनसिक्योरिटी, कि कहीं हम फूड इनसिक्योर तो नहीं हो जाएंगे। तो पाकिस्तान में जिनकी इनकम ज़ीरो भी हो जाती है तो उनको किसी न किसी फ्री किचन से खाना मिल जाता है, कोई ना कोई मोहल्लेदार मिल जाता है। तो इस तरह ये फॉर्मल और इनफॉर्मल चैनल्स हमारे यहाँ ओपन रहते हैं। तो आप ये कह रहे हैं कि बेशक गुज़श्ता 2 सालों में पाकिस्तान की मईशत की सूरत हाल अच्छी नहीं रही, महंगाई बढ़ी, उसके अलावा आपकी जो ग्रोथ है वो नेगेटिव में चली गई, तो शायद उसका कोई असर नहीं पड़ेगा। हालांकि लोग कहते हैं कि को रिलेशन होता है इकोनॉमिक ग्रोथ का और पॉवर्टी के बढ़ने या घटने का। चीन की मिसाल हमारे सामने है। जी बिल्कुल, देखें, ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ को रिफ्लेक्ट करती है, लाइवलीहुड को रिफ्लेक्ट करती है, लेकिन ये कि कंजम्पशन एक ऐसा जिससे हम मेजर करते हैं, कंजम्पशन को हम इकोनॉमिक्स में कंजम्पशन स्मूथिंग का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, वो आपकी करंट इनकम से डिटरमाइन नहीं होती, उसके पास्ट में आपकी एक हिस्ट्री होती है जिसके तहत डिटरमाइन होती है। तो इसलिए पॉवर्टी, जैसे कि हमने ख़ास तौर पे 2005-06 के बाद से 2013-14 तक गवर्नमेंट ने कोई ऑफिशियल नंबर रिलीज़ नहीं किया। उसकी वजह ये क्या थी कि 2014 में मैं जब चीफ पॉवर्टी बना तो एक चैलेंज ये था कि कमेटी गवर्नमेंट ने बनाई हुई थी कि पॉवर्टी बहुत नीचे जा रही थी, ग्रोथ भी बहुत कम थी। तो आखिर मतलब ये कि 2011 में एस्टीमेट वो रिलीज़ नहीं हुए, क्योंकि गवर्नमेंट खुद श्योर नहीं थी कि आखिर ग्रोथ कम होने से पॉवर्टी कम कैसे होगी। तो हमने इतना प्रोब किया और उसमें बहुत सी मतलब कमेटी एक्सपर्ट की बनाएगी, सब ने किया, लेकिन उसके बाद में हम इस नतीजे पे पहुंचे कि ये एक लॉन्ग टर्म, अगर ये ग्रोथ 3-4 साल तक वीक रहती है तो फिर एकदम पॉवर्टी गिरेगी। हमारे यहाँ पॉवर्टी बढ़ सकती है, जैसे कि 99 में को 3-4 साल हमारे यहाँ ड्राई स्पेल रहा एग्रीकल्चर में, और एग्रीकल्चर बड़ा रोल प्ले करता है, और वो ड्राई स्पेल उसने पॉवर्टी को बढ़ाया। उसके बाद से 2000 ऑनवर्ड तकरीबन हमारे यहाँ कोई परसिस्टेंट 3-4 साल का शॉक नहीं आया। अगर ये शॉक 3-4 साल पे पहुंच जाए तो फिर डेफिनेटली गुर्बत बढ़ने की। सफर साहब, एक सवाल तो पैदा होता है ना लेमैन के दिमाग में कि ये देखें,
چین کی اگر آپ مثال لیتے ہیں کہ انہوں نے ایکسٹریم پاورٹی بالکل ختم کر دی, اس کے لیے 40 سال کے دوران ان کی آن این ایوریج 9.5% گروتھ رہی. پھر انہوں نے ریفارمز لے کے آئے, کوئی $250 ارب انہوں نے خرچ کیا, تو انہوں نے پھر کلیم کیا کہ ہمارے ملک سے غربت ختم ہو گئی ہے. پاکستان میں آپ 4 شیلٹر ہومز بناتے ہو اور 4 آپ وہاں پہ لنگر خانے کھولتے ہو اور اس کے بعد کہتے ہیں جی غربت ہے ہی نہیں. یہ کچھ چیزیں میچ نہیں کر رہی. کہ مسئلہ کیا ہے کہ ہماری میتھڈالوجی ایسی ہے کہ آپ کے ملک میں ترقی کی شرح ہو نہ ہو, غربت کی شرح نیچے جانی یا کچھ اور ایسے فیکٹرز ہیں جس کو ہم سمجھ نہیں پا رہے. دیکھیے اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک ہوتا ہے گروتھ, ایک ہوتا ہے ڈسٹریبیوشن میکینزم. اسی طرح جیسے کہ 2008 سے 2013 تک آپ دیکھیں تو گروتھ بہت نیچے رہی, 2.3% رہی, ایون کہ 2009 میں کچھ 0.4 بھی گئی. اب یہ ہے کہ اس پیریڈ میں امپلائمنٹ اپارچونیٹی کو 6.7 ملین کریٹ ہوئی. پھر آپ 2013 سے 18 پہ آتے ہیں, گروتھ ایوریج 4.7 ہے, لیکن اپارچونیٹیز 5.7 ملین پہ شرنک ہو جاتی ہیں. تو گروتھ ناٹ نیسیسریلی کہ وہ ٹرانسلیٹ ہو مطلب جو ڈسٹریبیوشن میکینزم, تو ہم ڈسٹریبیوشن میکینزم کو بھی دیکھیں گے کہ کیا یہ ایگریکلچر سے آ رہی ہے, پور سیکٹر سے آ رہی ہے, کہاں سے آ رہی ہے. تو آپ اگر یہ -0.4 ہے اس میں آپ دیکھیں تو ایگریکلچر کی گروتھ پازیٹیو تھی. تو اس طرح کی جو پور سیکٹرز ہیں انہوں نے وہ ریزسٹ کیا. پھر گورنمنٹ نے فوری طور پہ کنسٹرکشن کا پیکیج دیا, جس سے آپ دیکھیں کہ اس وقت آپ کو صرف آپ ڈیٹا میں نہ جائیں, اب اسلام آباد میں جہاں پہ مزدور بڑی تعداد میں بیٹھے ہوتے تھے, کنسٹرکشن ورکر بیلچے لے کے, آج آپ دیکھیں تو آپ کو بہت کم نظر آ رہے ہیں. اس کا مطلب لائیولیہوڈ ریسٹور ہوئی ہے. چلیں یہ تو ایک شارٹ ٹرم ہو گیا. اب 2 اس کے اندر چیزیں, ایک یہ جو اب جو سرکاری اعداد و شمار ہیں غربت کے حوالے سے وہ کب آئیں گے, اور دوسرا ظاہر ہے کہ پلاننگ کمیشن کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ایک اسٹریٹجی بنا کے گورنمنٹ کو دے کہ لانگ ٹرم, شارٹ ٹرم, میڈیم ٹرم کس طرح سے اس مسئلے کو حل کرنا ہے. تو اس پر کوئی کام ہو رہا ہے؟ جی بالکل. ایک تو 3 ایئر گروتھ اسٹریٹجی پہ ہم کام کر رہے ہیں. تو اس گروتھ اسٹریٹجی کا یہ بھی ہے کہ ایکویٹیبل ہو اور بیکورڈ ایریاز میں جو خاص طور پہ اپارچونیٹیز کریٹ کی جائیں. ابھی پرائم منسٹر نے چند ماہ پہلے ایک میٹنگ لی جس میں ایگریکلچر کی پروڈکٹیوٹی سے حوالے سے انہوں نے کہا ہے, کیونکہ پچھلے 5 سال میں جو 13 سے 18 تک ہمارا کراپ سیکٹر کا ایوریج گروتھ 0.4 پہ رہا ہے, جس کی وجہ سے آج آپ فوڈ انفلیشن کا جو شاک دیکھ رہے ہیں, تو فارمر کا ایک انسینٹیو ختم ہو گیا. تو اس کو کیسے ریسٹور کیا جائے. اب ایک تو پرائس میکینزم کے تحت آ رہا ہے کہ آپ کو چینی اگر 100 روپے مل رہی ہے تو دوسری طرف فارمر کو 350 روپے من گنے کی قیمت بھی مل رہی ہے. آپ فارمر کو مطلب جو ویٹ کا دیکھیں تو 1300 کے بجائے اگر اس کو اب 16-17. لاسٹلی جو بھی کامران بھی پوچھ رہے تھے, آپ نمبرز کب تک دینے کی پوزیشن میں ہوں گے؟ نمبر ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ مارچ تک ہم ریلیز کریں, اور اس دفعہ اکنامک سروے میں نمبر پبلش ہوں. سروے تو آپ کا آئے گا مئی میں. ہاں مئی میں آپ کہہ رہے ہیں کہ لیکن اس سے پہلے پاورٹی رپورٹ ہم ریلیز کر چکے ہیں, مطلب مارچ میں. سو توقع کریں کہ نئے جو اعداد و شمار تقریباً ہم. چلیں الماس صاحب بہت شکریہ آپ کا, آپ نے اپنا انپٹ دیا. آپ کو مزید بھی دعوت دیں گے. جو چین کے صدر ہیں جب انہوں نے ساتھ اعلان کیا اس انسانی معجزے کا, لیکن ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جو لوگ غربت سے اب باہر آئے ہیں یہ فنشنگ لائن نہیں ہے, یہاں سے پھر ایک اور فیز کا آغاز ہوگا. تو صرف غربت سے باہر نکالنا ہی یہ چیلنج نہیں ہے, بلکہ پھر اس کو سسٹین کرنا کہ دوبارہ لوگ واپس نہ جائیں. پاکستان کے لیے بہرحال ابھی اتنا چیلنج ہے کہ جو اس وقت کروڑوں لوگ اگر غربت کی سطح کی لکیر سے نیچے رہ رہے ہیں, سب سے پہلے تو ان کو باہر لانا ہے اور پھر اس کو سسٹین کرنا ہے. یہاں پر بریک لیں گے اور بریک کے بعد تھوڑا ذکر کریں گے کہ ٹیکس چوری کے حوالے سے ایف بی آر کیا اقدامات لے رہی ہے. جی پروگرام دا ریویو میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ٹیکس کلیکشن پاکستان میں ایک بہت بڑا چیلنج ہے. ایک تو پاکستان میں جو لوگ ہیں وہ خوشی سے ٹیکس ادا نہیں کرتے, اور جو ادا کرتے ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ پورا ٹیکس ادا نہ کریں, مطلب ٹیکس چوری کرتے ہیں. ایک محتاط اندازے کے مطابق اگر پاکستان میں ٹیکس چوری ختم ہو جائے مکمل طور پر, تو جو موجودہ ہم ٹیکس اکٹھا کرتے ہیں اس سے تقریباً 50% زیادہ ٹیکس ہم اکٹھا کر سکتے ہیں. اس مسئلے کے حل کے لیے ایف بی آر یہ کوشش کر رہا ہے کہ ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کو لے کر کے آ رہے ہیں تاکہ ٹیکس چوری جو ہے کم از کم جو بڑے انڈسٹریز ہیں ان میں ٹیکس چوری نہ ہو سکے. لیکن شہباز, ظاہر ہے کہ آپ نے اس پر سٹوریز کی ہیں, پہلے بھی یہ کوشش ہوتی رہی کہ کس طریقے سے جو ہے ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے یہ جو بڑی ہماری انڈسٹریز ہیں وہاں پہ ٹیکس چوری نہ ہو, اس کو روکا جائے. 2 دفعہ پہلے کوشش ہوئی, وہ ناکام ہو گئی. اب جو تیسری کوشش ہے وہ تنازع کا شکار ہے. دو پرائم منسٹر عمران خان نے اس پر ایک
मुबारकबाद का मैसेज या ट्वीट भी कर दिया था। वो प्राइम मिनिस्टर के ट्वीट की तो बाद में बात करते हैं। आपने ठीक है, ये पिछले 8 साल से कोशिश हो रही है कि जो 4 बड़े सेक्टर्स हैं ना, जहाँ पे हुकूमत का ख्याल है FBR का कि पैदावार में वो चोरी वो करते हैं और उसको कम दिखाते हैं, 2 किताबें वो मेंटेन करते हैं। जैसे अभी आपको पता है कि जब शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट आई थी तो वहाँ पे एक जो वहाँ से खबर ये थी जो इंक्वायरी रिपोर्ट के अंदर कि पैरेलल बुक्स उन्होंने मेंटेन की हुई थी, एक टोटल प्रोडक्शन और एक वो जो सरकार को दिखाएंगे। तो 4 बड़े सेक्टर, शुगर है आपका, सिगरेट्स, टोबैको, सीमेंट, फर्टिलाइजर, इनके ऊपर टैक्स चोरी बहुत ज़्यादा। फिर बेवरेजेस की भी बात होती है कि मतलब सादा जुबान में अगर लोगों को समझा दें, मैं सीमेंट की आपने बात की है कि अगर आप 1000 बोरी प्रोड्यूस कर रहे हैं लेकिन आप कागजों में उससे शो कर रहे हैं 500, 400, 800, टैक्स आप 500 पे देते हैं और वो बचा रहे हैं, मतलब ये लोगों को ताकि समझ आए कि ये इसका हल ये है कि इसकी हुकूमत का ये ख्याल है कि इसके ऊपर एक स्टैंप लग जाए, हर बोरी के ऊपर एक मोहर लग जाए, और वो एक मखसूस मोहर होती है, उसकी जो स्याही होती है वो दुनिया में शायद 3 या 4 कंपनियां हैं वो बना सकती हैं। वो वाली स्याही ऐसी होती है जो आपकी नोट की प्रिंटिंग के दौर में भी वो इस्तेमाल होती है। मतलब वो इतनी एक्सक्लूसिव किस्म की ये एक, वो आपको राइट्स नहीं मिल सकते, अगर हमें मिल जाए काश हमें मिल जाए, वो जितने पैसे का ये है। अच्छा, ये इसको 1 फरवरी को FBR ने इसकी जो फाइनेंशियल बिड्स ओपन की थी, और उसके बाद जो जिस पार्टी को FBR ने डिक्लेयर किया था वो AGCL एक कंसोर्टियम है, उसके साथ ऑथेंटिक्स वो जो एक है वो सप्लायर है जो इंक प्रोवाइड करेंगे, तो उनका कंसोर्शियम था। उनको FBR ने डिक्लेयर किया 1 फरवरी को कि ये जो है सबसे बेहतर बिड इनकी थी। इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना कामरान, जिसकी वजह से थोड़ी सी ये कंट्रोवर्सी भी जनरेट हो रही है, वो ये है कि इसको जो बिडर को नंबर 1 डिक्लेयर किया गया उसकी टेक्निकल स्कोरिंग के ऊपर दिया गया। जो 160 नंबर थे उसमें से गालिबन 156 नंबर उसको टेक्निकल में दी गई। इसकी जो फाइनेंशियल बिड थी वो उसने दी कि 1000 अगर वो स्टैंप लगाएगा तो उसके बदले में वो 758 रुपया चार्ज करेगा। अच्छा, यहाँ पे मैं एक चीज क्लियर कर दूं, ये जो पैसे देने हैं ये FBR ने नहीं देने। ये जो ठेका है, इसकी जो मालियत है, ये जो इसका जो 758 रुपए का इसने बोली दी है, उसके ऊपर इसकी 5 साल की वैल्यू बनती है 25 अरब, और अगर आप इसको ले जाते हो 8 साल के ऊपर तो तकरीबन 38 अरब का। तो शायद इसीलिए FBR ने, क्योंकि पैसे उनके जेब से नहीं जाने, तो उनको इससे परवाह नहीं थी कि लोएस्ट। लेकिन उन्होंने, उनका एक मेथड था, उन्होंने कहा जी कि जो मैक्सिमम स्कोरिंग है वो टेक्निकल होगी। फाइनेंशियल इसने 758 दी, जो लोएस्ट फाइनेंशियल बिड थी वो 499 रुपए की थी। इसका और उसका जो फर्क था वो तकरीबन 259 रुपए का था पर 1000, जो कि ट्रांसलेट इस वक्त हो रहा है मिनिमम 8.5 अरब रुपए से लेकर 13.5 अरब रुपए तक। चलो, ये तो एक FBR का एक इख्तियार है। वो एक जब वो रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल RFP वो इशू करता है कि उसने वो सारी चीजें वो एक्सप्लेन करता है कि टेक्निकल स्कोर का कितना वजन होगा, फाइनेंशियल का कितना होगा। जो बिड आई उसके बाद जो एक्चुअल जो कंट्रोवर्सी स्टार्ट होती है ना, कि इन्होंने FBR ने जब ये प्रोसेस किया तो उन्होंने FBR ने 2 फाइनेंशियल बिड्स मंगवाई। मतलब आपने एक ही बिड है, आप उनको कहा कि आप 2 लिफाफों में देंगे, उसकी एक कॉपी दोगे। तो जब ये बिड्स ओपन हुई तो वहां पे शोर ये पड़ गया बिडर्स की तरफ से कि हमने जो आपको कॉपी दी थी आप हमें वापस करें। ये कॉपी इन्होंने उनको वापस नहीं की। उनका ये ख्याल था कि इन्होंने कहीं जो इल्जाम है बिडर्स का कि FBR ने वो जो इनकी दूसरी कॉपी थी इसको खोला है। अच्छा। और वहां से हमारी बिड की प्राइस देख के जो नंबर 1 बिडर है उसको उन्होंने अकोमोडेट करने की कोशिश की। ये इल्जाम है, हम इसके ऊपर कुछ नहीं कह सकते, मामला चला जाता है डिस्प्यूट। हालांकि जिसको वैसे बोली मिलती नहीं या कामयाब नहीं होती वो तो अमूमन इल्जाम यही लगाते हैं, और अरबों रुपए का ये कॉन्ट्रैक्ट है तो जाहिर है कोई ना कोई तो लगेगा। ये प्रोसेस इस तरह के कंट्रोवर्शियल होते हैं, हर पार्टी की कोशिश होती है कि वो बिड को वो विन करे, लेकिन FBR की जिम्मेदारी थी कि इस प्रोसेस कितना वो ट्रांसपेरेंट करता। इसके ऊपर 2-3 और एलिगेशन वो भी मैं आपको बता देता हूँ। एक तो उसमें एलिगेशन ये था कि जो फॉरेन कंसल्टेंट हायर किया गया इस प्रोसेस के लिए, उसकी जो हायरिंग हुई है वो पेपरा रूल्स की वायोलेशन में हुई है। जो बिड्स उन्होंने फ्लोट की थी उसको उसके ऊपर इनको उस तरह सिलेक्शन नहीं इन्होंने की, और इन्होंने इमरजेंसी की डिक्लेयर करके इन्होंने हायरिंग की। अब कामरान प्रॉब्लम क्या हुआ, प्रोसेस हो गया डिस्प्यूटेड। कुछ जो बिडर्स थे उन्होंने नैब के अंदर भी एप्लीकेशन डाल दी, और पब्लिक प्रोक्योरमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी पेपरा को भी दरख्वास्त दी कि इसमें जो है किसी एक पार्टी को, मखसूस पार्टी को फेवर किया जा रहा है। और पेपरा के अंदर जो आम जो होती है ना एप्लीकेशन, उसके बिल्कुल बरक्स जब पेपरा में आप रिक्वेस्ट डालते हो ना, तो उसके लिए आपको 10 लाख रुपए, अगर उसकी बिड जो कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू अगर 1 या 2 अरब रुपए से ज्यादा है तो उसकी मिनिमम 10 लाख रुपए फीस है अगर आपने वहां पे शिकायत जमा करवानी है। अच्छा। तो बिडर ने वहां पे फीस जमा करवा के वो शिकायत की। पेपरा का थोड़ा सा एक मिनट रोकते हैं, यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट होती है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का पिछले हफ्ते को इसी वक्त तकरीबन एक ट्वीट आता है दिन के वक्त कि जो FBR ने कटिंग एज टेक्नोलॉजी जो है ना आपके ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम की वो प्रोक्योर कर ली है, और मैं FBR को मुबारकबाद देता हूँ। और मुल्क में अब सैकड़ों अरबों रुपयों की जो टैक्स चोरी है वो रुक जाएगी।
इंटरेस्टिंगली उस वक्त तक वो प्रोसेस मुकम्मल नहीं थे. जब प्राइम मिनिस्टर ने ये ट्वीट किया उससे फौरन ये सवाल पैदा हुआ कि अब चूंकि ये मामला तो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी के पास था, तो जब प्राइम मिनिस्टर ने इंटरवीन कर दिया तो क्या एफबीआर में इतनी कैपेबिलिटी या वो इतना ऑटोनोमस है कि वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का ट्वीट के अगेंस्ट जाते हुए इस प्रोसेस को वो फेयर या मेरिट पे उस पर देखेगा? तो ये वहाँ पे एक बड़ी इंटरेस्टिंग तो डेवलपमेंट. ये कौन प्री मेच्योरली वज़ीर आज़म को सब कुछ बता के कह रहा है कि जी चलें जी आप ट्वीट कर दें? मतलब इससे मतलब तो ये है कि आप सारी कार्रवाई को प्रीएम्प्ट कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप प्राइम मिनिस्टर ट्वीट आके करते हैं और कंग्रेचुलेट करते हैं और वो प्रोसेस ही पता लगे कंप्लीट नहीं हुआ, तो जाहिर है कि उससे तो फिर बड़ी एम्बैरसमेंट होती प्राइम मिनिस्टर को. तो इसका मतलब है कि यहाँ भी किसी ने शायद मतलब अस्यूम कर रहा हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को शायद यहाँ पर इस्तेमाल करने की कोशिश की है कि सारे उस प्रोसेस को वो प्रीएम्प्ट कर लें. अच्छा देखिए, इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ना कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कुछ इनको डेडलाइन दी थी कि दिसंबर 2020 तक आपने ये ठेका देना है, क्योंकि मुल्क में टैक्स चोरी तो हो रही है. तो चूंकि इनकी डेडलाइन गालबन इनकी अचीव नहीं हुई, तो प्राइम मिनिस्टर को जाकर उन्होंने ब्रीफ कर दिया कि हमने जो प्रोसेस है वो मुकम्मल कर लिया है. तो मैं यहाँ पे जो आपकी बात ठीक है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को ब्लेम नहीं कर सकते. सारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो एफबीआर के ऊपर आती है कि उसने जाके मिस गाइड किया प्राइम मिनिस्टर को. अच्छा, जब ये ट्वीट हो जाता है तो उसके बाद पेपरा भी सडनली एक्शन में आ जाता है. वो नाज़रीन बड़ी इंटरेस्टिंग एक स्टोरी अगर हम आपको बता दें. पेपरा ने एफबीआर को जब ये ट्वीट हुआ, ये उसके ऊपर मामला जो है वो ख़राब होना शुरू हुए, तो 22 फरवरी को पेपरा ने एक खत लिखा एफबीआर को और एफबीआर को मना किया कि आप जो है ये जो ठेका आप देने जा रहे हैं इस प्रोसेस को आप रोक दें. उन्होंने लफ्ज़ इसके लिए किया, इसमें सस्पेंड कर दें इसको, और आपके पास जितने भी दस्तावेज आते हैं सारे प्रोसेस से मुतालिक वो आप हमें 7 दिन के अंदर हमारे ऑफिस में जमा करवाएं. जो पेपरा का कानून है उसके तहत पेपरा के पास ये इख्तियार है कि वो किसी भी ठेके में बदअनवानी या उसमें शफाफियत के मसाइल पैदा हों तो वो उस जो प्रोक्योरिंग एजेंसी है जो इस केस में एफबीआर उसको वो मना कर सकती है. लेकिन स्टोरी नाज़रीन यहाँ पे ख़त्म नहीं होती. ये जो 22 फरवरी का पेपरा का ख़त था, उसके बाद 23 फरवरी को पेपरा एक और ख़त जारी करता है जिसमें वो एफबीआर को इजाज़त दे देता है कि वो जो ठेका देने का प्रोसेस है वो मुकम्मल कर ले. और हमारे ज़राए हमें ये बताते हैं इसके लिए पेपरा के जो टॉप मैनेजमेंट है उसके ऊपर इंतहाई दबाव डाला गया मखसूस जगहों से, और उनको इस चीज़ की धमकी दी गई कि वो जो है वो उनको ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा सिंध के किसी ऐसे इलाके में जहाँ पे वो जाना भी पसंद नहीं करते. तो उनसे वो जो ऑर्डर्स थे वो रिवर्स करवाए गए हैं. अब हमने इस सिलसिले में कोशिश की थी कि जो एफबीआर के स्पोक्समैन है या जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर है ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम के, वो आए और अपनी पोजीशन को डिफेंड करें, लेकिन उन दोनों ने आना मुनासिब नहीं समझा. उनका इख्तियार है, उनकी चॉइस है, वो पब्लिकली अपने आप को डिफेंड करते हैं या नहीं. इसके ऊपर हम बात करेंगे एक एक्सपर्ट्स के साथ कि जो पहले भी इस मामले को देखते रहे हैं. सेनेटर हारून अख्तर खान जब वो एससी टू प्राइम मिनिस्टर ऑन रेवेन्यू थे, उनके ख्याल में मामला कैसे चल रहे थे, ये क्यों ठेका नहीं दिया जा रहा था और कौन से मखसूस लोग थे जो ये ठेका नहीं देने दे रहे थे. यहाँ पे हम छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो बात करेंगे सेनेटर हारून अख्तर से. जी, प्रोग्राम द रिव्यू में एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं. हम बात कर रहे हैं कि टैक्स चोरी को किस तरीके से रोका जाए, उसके लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाए. एफबीआर कोशिश तो कर रही है, लेकिन ब्रेक से पहले भी जिक्र किया कि वो प्रोसेस क्यों तनाज़े का शिकार हुआ. इस पर मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर हारून अख्तर खान साहब. ये स्पेशल असिस्टेंट रहे हैं प्राइम मिनिस्टर के ऑन रेवेन्यू पीएमएलएन के दौर में, और उनके दौर में भी कोशिश होती रही ये जो ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम है उसको इंट्रोड्यूस करवाया जाए. तो हारून अख्तर खान साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए. मैं यहीं से स्टार्ट करूंगा, इससे पहले कि ये गवर्नमेंट क्या कर रही है उस पर बाद में बात करेंगे. आपके दौरे हुकूमत में भी कोशिश की गई कि ये ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम मुतारफ करवाया जाए, लेकिन आप कामयाब नहीं हुए. क्या वजह थी इसकी? It's really a dilemma. मैं जब आया था 2015 में, उससे 2 साल पहले से ये चीज शुरू हुई भी थी, और वहां इतना खौफ था एफबीआर में कि सील्ड बिड्स को कोई खोल नहीं रहा था. डर ये था कि उनके ऊपर खोलने से पहले इल्जाम लग गए थे और नैब में एप्लीकेशन जा चुकी थी. मैं एफर्ट करता रहा. मैंने ये किया कि मैंने इसका सारा फैसला जो है एफबीआर से निकाल के टैक्स रिफॉर्म इम्प्लीमेंटेशन कमेटी में डाल दिया, जहां हमारे 3 ऑनरेबल आउटसाइड मेंबर्स थे, 1 प्रोमिनेंट लॉयर एंड 2 प्रोमिनेंट चार्टर्ड अकाउंटेंट्स. उसमें भी मैं 3 साल ये कोशिश करता रहा, और उसमें भी इतना डर और खौफ था एफबीआर को कि हम उसको इख्तिताम तक ला सके. जस्ट बिफोर आवर टर्म एंडेड, आई planned and I tried कि नैब एक ओवरसी कर ले शुरू से ही, ताकि हमारे लोगों का डर और खौफ खत्म हो
بٹ بائی دا ٹائم میں اس ارینجمنٹ کے قریب پہنچتا تو ہماری ٹرم ختم ہو گئی تھی. اٹس اے ڈیلیما بیکاز اس کا یہ مطلب ہے کہ ایف بی آر بھی کرنا چاہتا ہے, پرائم منسٹر بھی کرنا چاہتا ہے, ساری قوم کرنی چاہتی ہے, انڈسٹری بھی کرنی چاہتی ہے ٹو ہیو اے لیول پلئنگ فیلڈ بٹوین دا ونس who are evading and the ones who are not evading, بٹ ہم کر نہیں پا رہے. دنیا میں یہ چیزیں آئے دن ہوتی ہیں. سو کہاں غلطی ہے ہماری سسٹم میں غلطی ہے, یہ کہاں ہے؟ اٹس اے لاک جیم. We have not been able to do it. It goes through the courts and then it gets held up. ہارون اختر خان صاحب پرائم منسٹر آف پاکستان کرنا چاہ رہے ہیں, ایف بی آر کرنا چاہ رہا ہے, انڈسٹری پلیئرز کرنا چاہ رہے ہیں, تو پھر یہ عناصر اور عوامل کون سے ہیں جس کی وجہ سے 3 اٹیمپٹس ہو چکے ہیں اور جو تیسری اٹیمپٹ ہے وہ بھی کنٹروورشل ہو گئی ہے کہ ہم یہ پروسیس کمپلیٹ ہی نہیں کر پا رہے؟ شہباز, یہ عناصر جو ہے نا وہ کوئی ایک عناصر نہیں ہے. یہ ہمارا ایک ایسا سسٹم شک و شبہات کے اوپر بیس کر کے بن گیا ہے کہ ایف بی آر جو چیز کرے گا خدا نہ خواستہ اس کے اندر کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوگا. اور اگر آپ نے اس سسٹم پہ چلتے رہے تو یہ کوئی بھی بڈ سکسیسفل نہیں ہوگی, بیکاز جب لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ کس کس جگہ شکایت کر سکتے ہیں اور کس کس میڈیا میں دے سکتے ہیں اور کس کس فورم پہ جا کے اس کو ایکسپلائٹ کر سکتے ہیں, تو جو بھی جس کو بڈ نہیں ملے گی وہ اس کے اوپر نقطے نکالے گا. کوئی سسٹم پرفیکٹ نہیں ہوتا. سب سے پہلے آپ ٹیکنیکلی دیکھیں کون سب سے ساؤنڈ ہے, اور اس کے بعد دیکھیں کہ ٹیکنیکلی سب سے ساؤنڈ پارٹی کو کہیں کہ آپ کمپیٹ کریں ود دا لوئسٹ بڈر. یہ پی پی آر اے اجازت نہیں دیتی, لیکن ہر جگہ سے ریگولیٹر آ گیا ہے, ہر ریگولیٹر اپنا کام کر رہا ہے, بٹ کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ جو ہے اس کا رزلٹ کی معذرت ہارون اختر خان صاحب, ہارون اختر خان صاحب دیکھیں اب مسئلہ یہ ہے کہ بیڈرز کو موقع دیا گیا یہاں پہ. اگر میں یہ تیسری ایگزامپل لے لوں جس کو میں خود بھی رپورٹ کر رہا ہوں کہ وہ اس کے اوپر سوالیہ نشانات اٹھائیں. 2 فائنینشیل بڈز لی جاتی ہیں کہ آپ ایک کاپی دے دیجیے اور ایک آپ دوسری جو اوریجنل بڈ ہوتی ہے فائنینشیل وہ دے دیں, تو 2 کاپیز کی کیا ضرورت پڑ گئی. اسی طرح جو کنسلٹنٹ ہے, جو اگر آپ اس سوال کو بھی اس کو ایز اے ٹریٹ کریں کہ کیا ایف بی آر کے پاس اور پرال کے پاس یہ کیپیسٹی نہیں تھی کہ وہ ان ہاؤس یہ سارا پروسیس کمپلیٹ کرتے, اور اس کے لیے پھر ایک کنسلٹنٹ کیوں ہائر کرنا پڑا, اور وہ بھی ایک ایسے پروسیس ہے جس کے اوپر بیڈرز نے جو ہے کویسچنز لگا دیے ہیں. دیکھیے بڑا اچھا سوال ہے. ایف بی آر کے پاس ہر قسم کی کیپیبلٹی ہے, بٹ ایف بی آر ڈرتا ہے. اب مجھے کیوں ضرورت پڑی کہ میں آؤٹ سائڈ ٹیکس ریفارم امپلیمنٹیشن کمیٹی کے اوپر یہ کروں, کہ مجھے پتا تھا کہ ایف بی آر جو کچھ کرے گا اس کے اوپر انگلی اٹھے گی. ہم اس پہ بھی ناکام ہوئے. تو اب ایف بی آر نے اس لیے کیا ہوگا کہ آؤٹ سائڈ کنسلٹنٹ کے اوپر اتنی فنگر پوائنٹنگ نہیں ہوگی جتنی ایف بی آر کے اپنے لوگوں کے اوپر ہوگی. اب مسئلہ یہ ہے کہ system has to be fair and transparent, and not only that, it has to be perceived to be fair and transparent. یہ میں نے آپ کی سٹوری پڑھی ہے اور میں نے ویسے بھی کچھ نیوز رپورٹ دیکھی ہیں. The whole process is not perceived to be fair and transparent. And unfortunately اس پروسیس میں hurdles ہوں گی, اور مجھے یہ اس طرح اختتام تک پہنچتا نظر نہیں آتا. پھر مجھے یہ ایف بی آر کی چیز ایک کلیئرٹی بھی نظر نہیں آتی کہ ایک طرف سے وہ ویڈیو والے کر رہے ہیں, وہ بھی ان 4 سیکٹرز کے اوپر کر رہے ہیں, اس کے علیحدہ پیسے ہوں گے, اس کے علیحدہ پیسے ہوں گے. پیسے ایف بی آر نے نہیں دینے, نہ گورنمنٹ نے دینے ہیں. یہ پیسے تو بیسکلی انڈسٹری نے دینے اور الٹیمیٹلی کنزیومر کو پاس آن ہوں گے. سو وائی از ایف بی آر بینٹ اپون سیٹنگ اے پرائز؟ دے شوڈ پری کوالیفائی 3 or 4 ٹاپ کنٹینڈرز, اینڈ اس کے بعد لیٹ دا پرائیویٹ سیکٹر ان ایچ کیس نیگوشیٹ ود دیم and go for the best. اس سے جو پرائس کم ہوگی. Why is FPR in the business of setting up the price? Because ultimately the consumer نے pay کرنی ہے. یہ بڑا ویلڈ پوائنٹ آپ نے ریز کیا ہے. دوسرا آپ نے یہی کہا کہ ایف پی آر شاید ڈرتی ہے, جو بھی جتنا ٹرانسپیرنٹ پروسیس کر لیں شاید ان پر شکوک و شبہات ہوں گے. آپ کیونکہ اس معاملے سے ڈیل کرتے رہے ہیں اور آپ جانتے بھی ہیں دنیا میں جو ریپیوٹیڈ اس طرح کی کمپنیز ہیں جو ٹریک اینڈ ٹریس سولوشنز دیتی ہیں, جو کرنٹ جس کو بڈنگ دی گئی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس بریکٹ میں آتے ہیں کہ وہ ریناؤنڈ ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیے کمران, میں انڈیویجول کمپنیز کے بارے میں کچھ نہیں کر سکتا, بٹ میں ایک چیز بتا دوں کہ میرا خیال ہے کہ ایک چیز یہاں لیگ کر رہی ہے. انہوں نے بڑی اچھی طرح سے میرا خیال ہے پروسیس اچھا گیا ہے. ایک تو انہوں نے ٹیکنیکلی دیکھا کون ساؤنڈ ہے, اور دوسرا انہوں نے پرائس وائز دیکھا ہے. بٹ دیکھیے ٹیکنالوجی از ون تھنگ, implementing the technology and setting it up in 200 different plants and then monitoring it to ensure it works and FBR gets the result, میرا خیال وہ سٹیپ نہیں دیکھا.
جس کمپنی کی یہ بات کی جا رہی ہے ٹیکنالوجیکلی آئی تھنک اٹ لکس ساؤنڈ, بٹ کیا اس نے پاکستان میں یہ کاروبار کیا ہوا ہے؟ کیا وہ ٹیکنالوجی دے کے پاکستان سے چلی جائے گی؟ اور کیا جو پاکستان میں پارٹی کرے گی اس نے اس طرح کا کام کہیں کیا ہوا ہے؟ یہ میرے ذہن میں انیشل پرائما فیسائز سوالات ضرور اٹھتے ہیں. ہارون اختر صاحب, آپ انڈسٹریلسٹ ہیں, آپ شوگر کے بزنس میں ہیں, بیوریجز کے بزنس میں ہیں. شوگر جو ہے وہ ایک سیکٹر ہے جو ابھی فوری طور پر ٹارگٹ حکومت کر رہی ہے. حکومت کے پاس ایک اختیار ہوتا ہے کہ وہ سیکشن غالباً 38 ہے یا 40 ہے سیلز ٹیکس کا, کہ آپ کی پروڈکشن کے اوپر وہ انسپیکٹرز بٹھا کے بھی مانیٹر کر سکتے ہیں. پھر ویژولز کی بھی بات ہو رہی ہے. جو سارا پروسیس ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ بینگ اے ریسیپینٹ اینڈ دی بینیفیشری ایز ویل ایز دی افیکٹو آف دا سسٹم, یہ سسٹم کس حد تک ٹرانسپیرنٹ ہے؟ کیا ہم بزنس مین کو چور کہہ کے اس کو بہت زیادہ برے طریقے سے جکڑ نہیں رہے یہاں پہ؟ شہباز, اٹس اے سیڈ سٹوری. آج پاکستان میں کاروبار کرنا ایک قسم کا سن اور کرائم سمجھا جاتا ہے. اور آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, انڈسٹری 2 سال پہلے خود گئی تھی FBI کے پاس اور خود اس انڈسٹری نے اپنے تمام ممبرز کے اوپر 40B لگوایا تھا. میرا خیال پورے پاکستان میں کوئی ایسی انڈسٹری نہیں ہے, اور بڑا کامیاب 40B لگا ہے. میرا خیال ہے کہ اگر پہلے 15% چوری ہوتی تھی تو اب یہ 2-3% تک رہ گئی ہے. They have done a very good job. بٹ ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. بٹ اس کے باوجود پھر یہ پرسپشن کہ چوری ہو رہی ہے اور چوری سے قیمت بڑھ رہی ہے, this is wrong. You cannot consider by default that every businessman is that. Businessman کو تو آپ آنر کریں جو ہزاروں لاکھوں جابز کریٹ کر رہا ہے اور جس نے ٹیکس کلیکٹ کر کے ایز ود ہولڈنگ ایجنٹ کو دینا ہے. پرائیویٹ سیکٹر تو دنیا کو پراسپرس بناتا ہے. یہ کانسیپٹ اس وقت جو انوائرمنٹ ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر چور ہے, یہ انوائرمنٹ ٹھیک ہونا پڑے گا. ادروائز ہم کوئی GDP گروتھ 6-7% تک نہیں پہنچ سکیں گے. یہ میری آپ کی ڈیفینیٹ اوپینین ہے, آپ لکھ کے رکھ لیں. جب تک بزنس انوائرمنٹ ٹھیک نہیں ہوگا اس وقت تک سب کچھ کریں, بٹ ایز اے ڈیٹررنٹ آن دا سائڈ بزنس مین کو عزت دیں جیسے ایک زمانے میں دی جاتی تھی. اس کے لیے ڈیٹ کی اویلیبلٹی کریں, اس کے لیے ایکوٹی کی اویلیبلٹی کریں, صرف ایک سیکٹر کے لیے نہیں, تمام انڈسٹری کے لیے. وہ کچھ نہیں ہے, ماحول ٹھیک نہیں ہے, ماحول ٹھیک نہیں ہے. سجیسٹ کریں کہ بجائے اس کے کہ FBR کسی ایک کمپنی کو یہ کانٹریکٹ دے, کیوں نہ یہ بہت سی جو اس شعبے میں کمپنیاں موجود ہیں ان کو سلیکٹ کرے اور یہ پھر مینوفیکچررز پر یا انڈسٹری پر چھوڑ دے کہ وہ خود نیگوشیٹ کر لیں پرائس, اور جن کو جو بہتر لگے اس سے وہ سسٹم پروکیور کر لیں. Absolutely. Why does FBR get into this business? It could have gotten into this business if the government was paying it. یہ تو ہمارا کام ہے پے کرنا. مجھے 4 کی لسٹ ہوگی, میں جاؤں گا, میں نیگوشیٹ کروں گا ایک دوسرے سے, میں کہوں گا یار یہ کام کرو, یہ کام کرو, یہ کام کرو. بیکاز الٹیمیٹلی کنزیومر نے یہ دینی ہے. کوئی بھی ٹیکس لگاتے ہیں, کوئی بھی آپ اس طرح کا اسٹیمپ ڈیوٹی یا جو بھی ڈیوٹی لگے گی, ultimately you have to pass it on the consumer. Everything will get expensive, but it must be done because جو لوگ honest tax payer ہیں, جو زیادہ تر ہیں, they will have a level playing field. اب شوگر کے مثال دے لیں, 11-12-13 روپے سیلز ٹیکس ہے پر kg. اگر ایک آدمی چوری کر رہا ہے اور دوسرا نہیں کر رہا ہے, اس کا کیسا مقابلہ کرے گا؟ وہ تو بینکرپٹ ہو جائے گا جو چوری نہیں کر رہا. So this must be done, but it is the dilemma that 7 سال سے میرے شروع کیے ہوئے وہاں 5 سال ہو گئے, اب 2 سال 7 سال سے ہم. لیکن سر اس ڈائلیمے کو میرے خیال میں اب حل کرنا پڑے گا, اور آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور یہ خوشائند بات بھی ہے کہ آپ خود انڈسٹریلسٹ ہیں اور خود اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں کہ بالکل یہ سسٹم لگنا چاہیے تاکہ اس طرح کی ٹیکس چوری نہ ہو. لیکن ظاہر ہے کہ اس کا وے فارورڈ بھی سینیٹر ہارون اختر خان نے بتایا ہے. بہرحال پروگرام دا ریویو سے اتنا ہی. مجھے کامران اور شہباز رانا کو اب اجازت دیجیے. اللہ حافظ.